नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। शहादत इमाम हुसैन के पस मंज़र और वो सारी चीज़ें देखने के साथ हम इस्लामी दस्तूर के अहम जो उसूल हैं उनको देख रहे थे। उसमें हमने देखा कि पहला उसूल तो ये है कि इंतख़ाब जो है वो आज़ादाना हो। दूसरा ये कि शुराई निज़ाम जो है वो होना चाहिए। तीसरा ये है कि इज़हार राय की आज़ादी, यानी लोगों को इज़हार राय की पूरी आज़ादी हो, और अमर बिल मारूफ़ और नही अनिल मुनकर यानी बुराइयों से रोकना, नेकियों के हुक्म देना जो है इस्लाम ने हर मुसलमान का हक़ ही नहीं बल्कि इसको ज़रूरी फ़र्ज़ जो है करार दिया है। और इस्लामी माशरे और रियासत के सही रास्ते पर चलने का इन्हिसार इसी बात पर है कि लोगों के ज़मीर और इनकी ज़बानें आज़ाद हों और वो हर गलत काम पर बड़े से बड़े आदमी को टोक सकें और हक़ बात पर बरमला कह सकें। आप देखें कि खिलाफत राशिदा में सिर्फ यही नहीं कि लोगों का ये हक़ पूरी तरह से महफूज था, बल्कि खुलफ़ाए राशिदीन इसे इनका फ़र्ज़ समझते थे। और इसी वजह से हम देखते हैं कि खलीफा अगर कोई औरत भी उठकर कहती थी कि ये फ़ैसला तुम्हारा कुरान और सुन्नत के ख़िलाफ़ है, तो देखें कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का वो मशहूर वाक़या कि जब एक औरत ने उठकर कहा जब महर के मामले में कि तुम कैसे मना कर सकते हो कि बड़े बड़े महर ना बांधे जाएं, जबकि अल्लाह हुक्म देता है कि किंतार यानी बहुत बड़ा माल भी जो है दिया जा सकता है, एक साहिब हैसियत बंदा दे सकता है। तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु खलीफतुल मोमिनीन थे, इतनी बड़ी रियासत के जो है अमीरुल मोमिनीन थे, लेकिन उन्होंने फ़ौरन सर झुका लिया। उन्होंने कहा कि ये औरत बिल्कुल दुरुस्त कहती है और उमर ने जो है ये ख़ता की है। तो इस वजह से इस्लामी रियासत का यही था कि इज़हार राय की आज़ादी हो, और इज़हार राय में ये कि ये ख़्याल रखा जाए कि पूरी तरह से जो नेक लोग हैं, जो खुदा तरस लोग हैं, जो तक़वा रखने वाले लोग हैं, लोग उनको जो है वो इख्तियार करें। लेकिन जब ये चीज़ें ख़त्म होना शुरू हुई और उसमें जो है ये चीज़ जब शुरू हुई, बादशाही का दौर जो हुआ, तो लोगों के ज़मीरों पर कुफल जो है वो लगा दिए गए और मुंह बंद कर दिए गए। और ये इसमें कायदा ये था कि ज़बान खोलो तो तारीफ़ में खोलो वरना चुप रहो, यानी खुशामदी टोले जो हैं वो ज़्यादा जो है वो पैदा हो जाते हैं। और किसी भी हुक्मरान को सही वज़ीर जो है अगर नहीं मिले तो आप देखें कि उस हुक्मरान की बर्बादी का सिलसिला जो है वो शुरू हो जाता है। तो इसी वजह से इस्लामी दस्तूर की इस शिक और इस उसूल की भी चूँकि खिलाफ वर्जी हो रही थी, इसी वजह से हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने यज़ीद की वली अहदी की बैत नहीं ली और इसकी मुखालफत की। और चौथी बात यह है कि खुदा और खल्क़ के सामने जवाबदेही, यानी चौथा उसूल ये है कि खलीफा और इसकी हुकूमत खुदा और खल्क़ दोनों के सामने जवाबदेह है। तो खुदा के सामने जवाबदेही का ताल्लुक़ आप देखें तो खिलाफत राशिदा में देखें कि दिन और रात का आराम जो था हर खलीफा राशिद के लिए हराम हो चुका था। हज़रत उमर सारी सारी रात जो हैं वो गलियों में चक्कर लगाते थे और ये देखते थे कि कहीं कोई मेरी ज़िम्मेदारी और मेरी रैयत में कोई भूखा तो नहीं सो रहा, किसी पर जुल्म तो नहीं हो रहा, या ये कि मेरी हुकूमत में किसी किस्म के कोई गलत इक़दामात तो नहीं हो रहे, कुरान और सुन्नत के मुखालिफ फ़ैसले तो नहीं हो रहे। और यही हम देखते हैं कि चारों खुलफ़ा राशिदीन का जो दौर है उस दौर में खुलफ़ा इसी हवाले से जो हैं अल्लाह के सामने जवाबदेही का जो है वो खौफ जो है उनको इस तरह से रहता था। लेकिन आप देखें कि ये चीज़ें इसमें जो है जब ये ख़त्म हो जाती है चीज़ और ये मामला ख़त्म हो जाता है। और देखिए खल्क़ के सामने जवाबदेही भी होती है कि आप देखें कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का एक मशहूर वाक़या है कि एक दफ़ा उन्हें किसी घर से गाने की आवाज़ आ रही थी और उन्हें मालूम हुआ कि अंदर जो है शराब का दौर भी चल रहा है, और उन्होंने पीछे से दीवार पे चढ़कर उन्हें कहा कि दुश्मन खुदा तुझे मैंने देख लिया है। तो उस शख्स ने जवाब दिया कि अमीरुल मोमिनीन मैं तो गुनाह कर रहा हूँ, आपसे भी जुर्म हुआ है कि आपको हुक्म था कि अब दरवाज़े के रास्ते आते और आपने पीछे छुप के जो है मेरी इसका किया है। तो हज़रत उमर ने फ़ौरी तौर पर अपने इस बात का जो है इकरार किया और बाद में फिर वो शख्स जो था हज़रत उमर के इस रवैये को देखकर तौबा भी उसने की और उसको सज़ा भी जो है इस बात की जो है वो मिली। लेकिन बादशाही के दौर आते ही जो है हुकूमत का जो ये तसव्वुर
کہ خدا کے سامنے جواب دہی کا خیال اور بس زبانی حد تک تو رہ گیا، لیکن خلق کے سامنے، خلق کی تو اتنی، عوام کی تو اتنی جرأت ہی نہیں کہ کسی بادشاہ کو پوچھ سکے کہ اس نے کوئی غلط کام کیا ہے تو کیوں کیا ہے۔ تو اسی وجہ سے یہ نظام جو تھا کہ ایسے نظام کی طرف آ رہا تھا جو مادر پدر آزادی کا تصور جو ہے وہ دے رہا تھا۔ پھر پانچواں اصول، اسلامی اصول یہ ہے کہ بیت المال جو ہے ایک امانت ہے، اور اللہ کا مال اور مسلمانوں کی امانت ہے، اس میں کوئی چیز حق کے راہ کے سوا کسی دوسری راہ سے آنی نہیں چاہیے، اور جس میں سے کوئی چیز حق کے سوا کسی دوسری راہ میں جانی نہیں چاہیے، اور خلیفہ کا حق اس مال میں اتنا ہی ہے جتنا قرآن کی روح سے مال یتیم میں اس کے ولی کا ہوتا ہے۔ یعنی خلیفہ جو ہوتا ہے وہ اس مال یا اس بیت المال کا مالک نہیں ہوتا، بلکہ اس نے اس مال کو عوام اور اپنی رعایا کے فلاح و بہبود پر خرچ کرنا ہوتا ہے، اور اس کے معاملے میں وہ اللہ کے سامنے جواب دہ ہوگا۔ لیکن آپ دیکھیں کہ بادشاہی دور میں، اور اس میں ان کا کیا ہے، جب خلافت بادشاہی میں تبدیل ہوتی ہے تو خزانہ خدا اور مسلمانوں کا نہیں بلکہ بادشاہ کا مال ہوتا ہے۔ ہر جائز اور ناجائز راستے سے دولت آنی چاہیے، اور ہر جائز اور ناجائز راستے میں جو ہے یہ پھر خرچ بھی ہوتی رہتی ہے، اور کسی کی مجال بھی نہیں کہ اس پر سوال جو ہے وہ کر سکے۔ اور اسی حوالے سے دیکھیں کہ یہ ساری چیزیں جو تھیں یہ بہت ہی خطرناک ایک دور کی طرف لے جانے والی تھیں۔ اور پھر یہ کہ قانون کی حکومت جو ہے، اہم اصول اس دستور کا یہ تھا کہ ملک میں قانون، یعنی خدا اور رسول کے قانون کی بالا تری ہونی چاہیے، اور کوئی شخص حتیٰ کہ خلیفہ بھی قانون سے بالا تر نہیں ہے۔ اور اسی وجہ سے یہ دیکھیں کہ خلافت راشدہ نے اس اصول کی پیروی کا بہترین نمونہ پیش کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ ایک دفعہ ایک صحابی رسول کے گھر کا پرنالہ جو حضرت عبداللہ بن عباس ہی تھے، ان کا انہوں نے دیکھا کہ مسجد نبوی میں اس کا پانی گرتا ہے، جس کی وجہ سے نمازیوں کو جو ہے وہاں پہ آنے میں مشکل ہوتی ہے، تو انہوں نے وہ پرنالہ پوچھے بغیر اکھاڑ دیا۔ تو حضرت عبداللہ بن عباس انہیں قاضی کے پاس لے گئے، انہوں نے کہا کہ آپ نے میری مرضی کے بغیر میرے گھر کی جو ہے وہ چیز کیسے آپ نے ختم کر دی؟ اور پھر حضرت عمر بالکل سر جھکا کر گئے، انہوں نے کہا کہ یہ میری غلطی ہے۔ تو اس حوالے سے آپ دیکھیں کہ قانون کی حکمرانی جو خلافت راشدہ کے دور میں آتی ہے، اگر اس کے بعد بادشاہی دور میں آپ دیکھیں کہ بادشاہ اور شہزادے اور عمراء اور حکام جو ہیں سپہ سالار ہی نہیں، بلکہ یہ تو قانون، ان کے اوپر قانون تو نافذ ہی نہیں ہوتا، قانون تو غریب رعایا ہی کے اوپر جو ہے وہ نافذ ہوتا ہے۔ تو اس حوالے سے یہ سارے وہ تغیرات تھے جو اسلامی خلافت کو خاندانی بادشاہ میں تبدیل کرنے سے رونما ہونے والے تھے۔ تو اس وجہ سے یزید کی ولی عہدی اصل میں ان تغیرات کا نقطۂ آغاز تھی، اور اسی بنا پر یہ ایسی ساری خرابیاں جو ہیں وہ ہوئیں، بعد میں جا کر ہوئیں، اور تاریخ کو اٹھا کر پڑھ لیں کہ یہی کچھ ہوتا گیا، اور بالآخر دیکھیں کہ خلافت عثمانیہ پر اس کا جو ہے انجام جو ہے وہ ختم ہو گیا، اور امت مسلمہ کی وہ جو ایک نمایاں حیثیت تھی، جو سپر پاور تھے، وہ سپر پاور تو وہ رہ ہی نہیں سکے۔ تو اس لیے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا مومنانہ کردار جو ہمیں نظر آتا ہے وہ یہی ہے کہ انہوں نے ان ساری خطرات کو بھانپ لیا تھا، اور انہوں نے اپنی اجتہادی رائے سے پھر اسی چیز کے اوپر وہ ڈٹ گئے کہ مجھے اس راستے میں جو ہے وہ کھڑے ہونا ہے، اس کے خلاف کھڑے ہونا ہے، اور اپنے نانا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے راستے میں کسی بھی قسم کی رکاوٹ کو انہوں نے نہیں برداشت کیا، اور پھر اپنا سر تو کٹوا دیا، لیکن اس راستے سے اپنی شہادت دے کر اس بات کو ثابت کر دیا کہ ایک مومن کا فہم و فراست جو ہے وہ کتنا دور رس ہوتا ہے، اور کس طرح سے وہ دین اسلام کی حفاظت کے لیے اپنی جان جو ہے اس کے اوپر جو ہے وہ وار دیتا ہے۔ تو یہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ تھے، اور یہ ان کی شہادت کا سارا واقعہ تھا۔ اللہ تعالیٰ اس معاملے میں ہمیں درست رائے اور رویہ اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو یکجا کرے۔ اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ پوری امت مسلمہ اگر اس چیز کو ذہن میں رکھیں کہ ہمارا قرآن ایک، ہمارا رب ایک، اور ہمارا رسول ایک ہی ہے، تو
تو پھر ہم سب کیوں اس طرح جدا جدا جو ہے بیٹھے ہوئے ہیں؟ اختلاف رائے تو ہونا چاہیے لیکن دل نہیں پھٹنے چاہیے۔ اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو جو ہے یکجا کر دے، اسلام کو قائم اور نافذ کر دے، اور اللہ تعالیٰ اس میں ہم نے عملی جد و جہد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔